अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम फोकस और मैं हूं पलवशा महमूद। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे इस अहम ख़बर से कि हुकूमत बदल चुकी है। गुज़िश्ता हुकूमत ने डॉलर को कंट्रोल करने के बारहा दावे किए थे, लेकिन हुकूमत डॉलर को कंट्रोल करने में नाकाम रही। और आपको बताते चलूँ कि कारोबारी हफ्ते का आज पहला रोज़ है। इंटरबैंक में डॉलर मुसलसल महंगा होने लगा है। करेंसी मार्केट में डॉलर की कीमत में एक बड़ा इजाफा हुआ है। कितना बड़ा इजाफा हुआ है ये भी हम लोग प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे नाज़रीन। इसके अलावा अगर स्टॉक मार्केट के हवाले से बात करूं तो कराची स्टॉक मार्केट में सरमायाकार आज मोहतात हो गए। KSE 100 इंडेक्स 48,000 की हद पर आज ट्रेड हुआ है। हुकूमत चेंज हुई है, ब्रोकर्स का एतमाद क्या इस नई हुकूमत पे बहाल होता है या नहीं? निगरां हुकूमत आई है और निगरां हुकूमत मुल्क की मईशत के लिए क्या इकदाम करेगी और मुल्क की मईशत को किस समत लेके जाएगी, ये एक अहम सवाल है। दूसरी जानिब नाज़रीन, 15 माह जो है वो गुज़िश्ता हुकूमत ने मुल्क पे हुक्मरानी की है और 15 माह में हर एक चीज़ ही गरीब आवाम की पहुंच से बहुत ज़्यादा दूर हो चुकी है। हर एक चीज़ बहुत ज़्यादा गरीब आवाम का जीना बहुत मुश्किल हो चुका है। ज़िंदगी अजीरन हो चुकी है महंगाई की वजह से आम आदमी की ज़िंदगी इतनी ज़्यादा अजीरन हो चुकी है कि बारहा महंगाई को कंट्रोल करने के दावे किए गए थे, लेकिन हुकूमत की जानिब से इनको कंट्रोल नहीं किया जा सका। IMF ने अपने मुआहदे हुकूमत से जो किए थे उनके अकॉर्डिंगली हुकूमत ने जितने भी इकदाम किए हैं उसमें गरीब आवाम का कहीं भी नहीं सोचा गया। नाज़रीन, निगरां हुकूमत के लिए कौन से बड़े मौशी चैलेंजेस हैं? निगरां हुकूमत ने मुल्क तो संभाल लिया है, मुल्क में आके अपनी हुकूमत तो संभाली है, लेकिन बहुत ज़्यादा चैलेंजेस का सामना होगा निगरां हुकूमत को। मौशी मुश्किलात के हल के लिए निगरां हुकूमत क्या हिकमत अमली अपनाएगी, एक अहम सवाल है, क्योंकि हुकूमत को बहुत ज़्यादा वाकई मौशी चैलेंजेस का सामना है। गुज़िश्ता हुकूमत तरसीलात ज़र, बरामदात, बैरूनी सरमायाकारी में रिकॉर्ड कमी छोड़ के गई है। इसके अलावा निगरां हुकूमत को दरामदात, करंट अकाउंट खसारे में भी कमी मिली है और निगरां हुकूमत को रुपए की कदर, माली ज़खायर में भी कमी का सामना है। किस तरह ये 3 महीने कंट्रोल करेगी निगरां हुकूमत, एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा निगरां हुकूमत के लिए। नाज़रीन, आगे बढ़ूँ और आपको बताऊं कि ज़राए का ये बताना है कि वफाकी कॉमर्स और इंडस्ट्री का कलमदान एजाज गौहर के हिस्से में आने के इम्कानात ज़ाहिर किए गए हैं और इस ज़राए ने हमें ये भी बताया है कि एप्टमा के सरपरस्त आला एजाज गौहर को हुकूमत में 2 अहम वज़ारतें मिलेंगी। इसमें किस हद तक सदाकत है और अगर वो ये कलमदान संभालते हैं तो पाकिस्तान को इसके कितने मनफी और कितने मस्बत असरात का सामना करना पड़ सकता है, ये भी हम लोग प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। आलमी मार्केट में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। पेट्रोलियम मसनूआत में तकरीबन 10 रुपये तक इजाफे का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। इसके अलावा डीजल की कीमत में 12 से 15 रुपये तक इजाफा मुमकिन हो सकता है। नाज़रीन, आखिर में मैं एक ख़बर शामिल करूंगी कि इमिग्रेशन रूल्स में तरमीम, पाकिस्तान ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट प्रोमोटर्स का एहतजाज। तर्जुमान पाकिस्तान ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट प्रोमोटर्स एसोसिएशन का फ़ीस में इजाफा वापस लेने का मुतालबा और इसी हवाले से तर्जुमान पाकिस्तान ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट प्रोमोटर्स एसोसिएशन का क्या कहना है। अदनान पराचा साहब ने अपनी स्टेटमेंट में क्या कहा है, आइए आपको सुनवाते हैं। हम लोग एहतजाज नोट करा रहे हैं जिसमें हमारी OPF की फीस जो कि हर कैंडिडेट से 2,000 रुपये दी जाती थी उसको फौरी तौर पे 4,000 रुपये कर दिया गया है। OIC की फीस, हमारे लाइसेंसेस की फीस, उनको सबको डबल कर दिया गया है। उसको मद्देनजर रखते हुए हमारी एसोसिएशन ने पूरे पाकिस्तान में एहतजाज नोट करा रहे हैं। हमारे जो ओवरसीज पाकिस्तानी जो तकरीबन 1 करोड़ के करीब हैं इस टाइम पे, जो हमारे 24 करोड़ पाकिस्तानी के लिए रीढ़ के हड्डी का बाइस है और रेमिटेंसेस कमा के भेजते हैं, हम इस टाइम पे वजीर आजम जनाब अनवारुल्लाह काकड़ साहब से और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब से मौदबाना रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारी एसोसिएशन हम लोगों की मुतालबात को सुना चाहे। नाज़रीन, आपने अदनान पराचा साहब के मुतालबात को सुना। उनका ये कहना है कि OPF लाइसेंस और रिन्यूअल फ़ीस में इजाफा वापस लिया जाए। हमारे साथ मौजूद है स्टूडियोज़ में नुमाइंदा खुसूसी हमज़ा गिलानी, उनके जानिब आना चाहूँगी। हमज़ा, सबसे पहले आपसे मैं डॉलर के हवाले से सवाल करना चाहूँगी। आज डॉलर ने तारीख रकम कर दी है, डॉलर 300 रुपये पर जा पहुँचा है। इस हवाले से मज़ीद क्या अपडेट्स हैं आपके पास? देखिए, आज कारोबारी हफ्ते का पहला रोज़ है और हमने देखा कि इंटरबैंक मार्केट में डॉलर की जब ट्रेडिंग का आगाज़ हुआ तो वो इजाफी कीमत से हुआ, फिर वो मुस्तकिल हम देखते रहे कि उस ट्रेडिंग के अंदर रुपए पर प्रेशर रहा और डॉलर की कीमत में इजाफा होता रहा और बिल आखिर 4 रुपये 1 पैसे का बड़ा इजाफा हो गया एक दिन में। डॉलर इंटरबैंक मार्केट में 288 रुपये 49 पैसे से बढ़कर 292 रुपये 50 पैसे पर ट्रेड हुआ। 4 रुपये 1 पैसे का एकदम बड़ा इजाफा इंटरबैंक मार्केट में हो जाना, ये बहुत अचंभे की बात है और बड़ी तशवीश की बात है, क्योंकि इम्पोर्ट बिल की अदायगी हमारे सर पर हैं और अभी नई हुकूमत का क़याम अमल में आया है और आज ही के दिन, पहले ही दिन, कारोबारी दिन
ہم نے دیکھا کہ انٹربینک مارکیٹ میں ڈالر 4 روپے 1 پیسے مہنگا ہو گیا. دیکھیں انٹربینک مارکیٹ میں ڈالر ہائیسٹ جو ہے آل ٹائم ہائی 299 روپے 50 پیسے پہ گیا تھا, اور اوپن مارکیٹ کے اندر ڈالر آل ٹائم ہائی 315 روپے تک ٹریڈ ہوا ہے. اور ظاہر سی بات ہے جب 4 روپے 1 پیسے مہنگا ہوا انٹربینک مارکیٹ میں ڈالر, تو اس کا ایک نیگیٹو امپیکٹ اوپن مارکیٹ میں بھی آیا, اور اوپن مارکیٹ میں ڈالر 6 روپے مہنگا ہو گیا. اوپن مارکیٹ میں ڈالر 296 روپے سے بڑھ کر 302 روپے تک ٹریڈ ہوا, اور اویلیبلٹی ابھی بھی نہیں ہے ڈالرز کی, لیکویڈیٹی کرنچ ہے, امپورٹ بل کی ادائیگیاں سر پر ہیں. 7,500 سے زائد کنٹینرز ہمارے پورٹ پر اس وقت موجود ہیں جن کی ہم نے ادائیگیاں کرنی ہے ڈالرز میں. اب ظاہر سی بات ہے بیرونی ادائیگیاں بھی ہمارے سر پر ہیں, قرضوں کی پیمنٹس ہم نے ڈالرز میں کرنی ہے, امپورٹ بل کی ادائیگیاں بھی ہم نے ڈالرز میں کرنی ہے. تو یہ تمام عوامل ہیں جس کی وجہ سے آج انٹربینک مارکیٹ کے اندر روپے کی قدر میں بڑی کمی دیکھی گئی. اور ظاہر سی بات ہے مینوپولیشن بھی ہوتی ہے, اسپیکولیشن بھی ہوتی ہے. کمرشل بینکس جو ہیں وہ انٹربینک ریٹ کے حساب سے ایل سیز نہیں کھولتے, اس میں بھی 2-3 روپے کا اضافہ ہوتا ہے, اور پھر امپورٹر کو اجازت دی جاتی ہے کہ وہ اپنی ایل سی کھولے. جو سرکاری ریٹ ہے انٹربینک کا, اس حساب سے ایل سی کا نہ کھلنا بھی بڑی تشویش کی بات ہے. حتیٰ کہ اسٹیٹ بینک نے سرکولر کا اجرا کیا ہوا ہے کہ تمام امپورٹ بل کی ادائیگیوں کو فوری طور پہ ریلیز کیا جائے, تمام امپورٹرز کو گرین سگنل دیا جائے, کیونکہ آئی ایم ایف کی یہ بہت بڑی ڈیمانڈ تھی, اور اسی بہاف پر اسٹیٹ بینک نے سرکولر جاری کیا تھا. لیکن کمرشل بینکس کے بعد جب ڈالر ہی نہیں ہوں گے, جب خزانے میں ڈالر ہی نہیں ہوں گے آپ کے, تو یہ تمام مسائل سامنے آئیں گے. اور آج ہم نے دیکھا کہ ڈالر مہنگا ہوا ہے, روپیہ ڈیپریشیٹ ہوا ہے, اور یہ توقعات کی جا رہی ہیں جو کہ اچھی توقعات تو نہیں ہیں کہ آئندہ والے دنوں میں کرنسی مارکیٹ میں مزید روپے کی قدر میں کمی ہوگی, اور انٹربینک اور اوپن مارکیٹ میں ڈالر بڑھے گا. اور نہ صرف بڑھے گا بلکہ انٹربینک اور اوپن مارکیٹ کے درمیان جو گیپ ہے وہ بھی مستقل بڑھ رہا ہے. آئی ایم ایف نے کہا تھا 1.25% سے زیادہ انٹربینک اور اوپن مارکیٹ کے درمیان گیپ نہیں ہونا چاہیے ڈالر کی قیمت کا, لیکن ہم لوگ اس گیپ کو مینٹین کرنے میں ناکام رہے. نئی حکومت ہے, بہت دباؤ ہے نئی حکومت پر. ظاہر سی بات ہے زر مبادلے کا ذخائر بھی کافی حد تک ہمارے کم ہیں, امپورٹ بل کی ادائیگیاں ہیں, بیرونی قرضوں کے معاملات ہیں. پھر آج انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت میں اضافہ ہوا ہے, اس کی وجہ سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے. تو یہ تمام عوامل ہیں کہ نگراں حکومت کے لیے بہت بڑے چیلنجز ہوں گے, اور آئندہ آنے والے دنوں میں کرنسی مارکیٹ میں ڈالر مزید بڑھے گا اور روپے کی قدر میں گراوٹ ریکارڈ کی جائے گی. ٹھیک ہے حمزہ, کاروباری ہفتے کا آج پہلا روز ہے. اسٹاک مارکیٹ کے حوالے سے اگر میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گی, کراچی اسٹاک مارکیٹ میں سرمایہ کار آج محتاط ہوئے, کس طرح ٹریڈنگ رہی آج اسٹاک مارکیٹ میں؟ دیکھیں آج سرمایہ کاروں کی طرف سے سرمایہ کار کافی محتاط رہے. سرمایہ کاری کا جو گراف ہے اس میں ہم نے اتار چڑھاؤ دیکھا, اسی کی وجہ سے 100 انڈیکس 48,500, 48,600, 48,400 کی نفسیات پہ ٹریڈ ہوا. ظاہر سی بات ہے جب ایک نئی حکومت آئی ہے, ابھی نئی حکومت کی کابینہ بھی مکمل نہیں ہوئی, کون کس کو قلمدان ملے گا, کس طریقے سے نگراں سیٹ اپ چلے گا, کیا انٹرنیشنل سسٹم اس کے اوپر اعتماد کرتے ہوئے ان کے ساتھ ڈیلز کریں گے, جو ایم او یو سائن کر کے گئی گزشتہ حکومت, کیا اس کو آگے کیری آن کیا جائے گا. یہ تمام امپیکٹس ہیں جو کراچی اسٹاک مارکیٹ پر سوالیہ نشان بن کر ابھر رہے ہیں, اور اسی کی وجہ سے ہم نے دیکھا کہ بروکرز اور ٹریڈرز کافی محتاط رہے. 100 انڈیکس کے اندر ہم نے اضافہ تو دیکھا 161 پوائنٹ کا اختتام کے وقت, لیکن اوور آل کراچی اسٹاک مارکیٹ میں وہ تیزی نہیں دیکھی گئی جو ہم نے گزشتہ ہفتے دیکھی تھی. اور ظاہر سی بات ہے اسی کی وجہ سے بلو چپ کمپنیز کے شیئرز میں ہم نے اتار چڑھاؤ کا شکار دیکھا. آئل اینڈ گیس سیکٹر کے شیئرز میں خرید و فروخت ہوئی, اور آئی ٹی کے سیکٹر میں خرید و فروخت ہوئی. اوور آل 100 انڈیکس 48,700 کی بلند سطح پہ آج ٹریڈ ہوا, اور 48,200 کی لو سطح تھی جو آج 100 انڈیکس میں ریکارڈ کی گئی. تو اوور آل 24 ملین شیئرز کا آج کام ہوا. تو کراچی اسٹاک مارکیٹ میں آپ یہ کہہ سکتی ہیں کہ تیزی رہی, لیکن بہت زیادہ محتاط انداز میں دیکھی گئی تیزی. ٹھیک حمزہ, قلمدان کے حوالے سے آپ نے بات کی, نگراں حکومت تو آ چکی ہے ملک میں, لیکن وفاقی کامرس اور انڈسٹری کا قلمدان اعجاز گوہر کے حصے میں آئے گا, ذرائع کا یہ کہنا ہے. اس حوالے سے آپ کے پاس کیا اپڈیٹس ہیں؟ جی بالکل, ہمارے ذرائع کے مطابق 2 اہم وزارتیں سرپرست سے اعلیٰ اپٹما اعجاز گوہر کے حصے میں آئیں گی, ایک کامرس کی اور ایک انڈسٹریز کی. اعجاز گوہر ایک معروف صنعت کار ہیں اور ان کا تعلق اپٹما سے, آل پاکستان ٹیکسٹائل مل ایسوسی ایشن کے پیٹرننگ چیف ہیں, اور ٹیکسٹائل سیکٹر سے وابستہ ہیں یہ. تو ان کے حصے میں 2 اہم وزارتوں کا قلمدان آ سکتا ہے, انڈسٹریز اور کامرس. اور یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ انرجی کی اضافی ذمہ داری بھی ان کو دی جا سکتی ہے. بہرحال آئندہ 24 گھنٹوں میں اس حوالے سے حتمی فیصلہ ہو جائے گا اور نوٹیفیکیشن کا اجرا ہو جائے گا ذرائع کے مطابق. ٹھیک ہے, آئندہ 24 گھنٹوں میں یہ فیصلہ ہو جائے گا. ناظرین, مزید بھی بہت سارے ٹاپکس ہیں جو پروگرام میں زیر بحث آئیں گے, لیکن وقت ہوا ہے ایک بریک کا.
वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। हमें ज्वाइन कर चुके हैं हारून शरीफ साहब, मौशी तजियाकार हैं। बहुत शुक्रिया हारून साहब आपके कीमती वक्त का। आपसे ये जानना चाहूँगी, निगरान हुकूमत आ चुकी है, IMF से मुतालबात जो गुज़िश्ता हुकूमत ने किए थे, अब वो स्टैंड बाय एक एग्रीमेंट था, और निगरान हुकूमत को अगर डू मोर के मुतालबात किए जाते हैं IMF की जानिब से, आप क्या समझते हैं कि मईशत कहाँ जाएगी और निगरान हुकूमत क्या टैक्सेस बढ़ा देगी? जी देखिए, जो निगरान हुकूमत है उनसे कोई नए मुतालबात तो मैं अभी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ। हमने एक स्टैंड बाय अरेंजमेंट में 9 माह के लिए IMF के साथ कुछ टारगेट्स एग्री किए हैं, टैक्सेशन के हैं, बजट के खसारे को कम करने के हैं, बजट की इम्प्लीमेंटेशन के हैं। तो उसके लिए मैं तवक्को करता हूँ कि निगरान हुकूमत जो है वो एक कॉम्पिटेंट इकोनॉमिक टीम को ये काम सौंपेगी, ताकि हम 9 माह का जो प्रोग्राम है उसको डीरेल ना होने दें। इन एनी केस निगरान हुकूमत से ये एक्सपेक्ट करना कि वो कोई पॉलिसीज में शिफ्ट ले आएगी या कोई मीडियम टर्म कुछ स्टेप्स लेगी, ये ना तो उनका मैंडेट है, ना उनको करना चाहिए। उनकी तरजीह ये होनी चाहिए कि जो IMF से हमने एग्रीमेंट किया है उसका जो अगला रिव्यू आ रहा है उसको वो कंप्लीट करवाएं, ताकि IMF की दूसरी किस्त जो है स्टैंड बाय के तहत जो $3 अरब से अंदर आनी है वो पाकिस्तान उसकी डिसबर्समेंट ले सके, और IMF के साथ हम आगे के लिए एक लाया अमल तय कर सके कि जब अगली हुकूमत आए तो उसको किस सिमत की तरफ जाना है। हारून साहब, आप समझते हैं कि निगरान हुकूमत को ज़्यादा मौची चैलेंजेस का सामना होगा गुज़िश्ता हुकूमत के मुकाबले में? आज इंटरबैंक और ओपन मार्केट में भी डॉलर, इंटरबैंक में 4 रुपये, ओपन मार्केट में डॉलर 6 रुपये तकरीबन महंगा हुआ है। फिर इंटरनेशनल मार्केट में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हुआ है, तो जाहिर सी बात है आज पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में भी इजाफे के इम्कानात हैं। तो आप नहीं समझते कि निगरान हुकूमत को सख्त मौची फैसले करने होंगे? जी बिल्कुल करने होंगे, और उनको करने चाहिए, क्योंकि टेक्निकली उनका कोई ऐसा सियासी स्टेक नहीं होता कि वो इन फैसले करने से कुछ पीछे हटें। लेकिन उनको ये जहन में रखना चाहिए कि इस वक्त ये जो भी हमारी हार्डशिप, इसका ज्यादातर जो रीजन है वो हमारे एक इलीट क्लास है जिसने डिलीवर नहीं किया है। जो हमारा मतवसत तबका और नीचे का तबका है उसकी फैसिलिटेशन के लिए अगर वो कोई इकदाम उठाते हैं तो इंटरनेशनल इदारों को उनकी मदद करनी चाहिए। और जहां तक निगरान हुकूमत के सख्त फैसले हैं टैक्सेशन के या फ्यूल प्राइसेस को एडजस्ट करने के या यूटिलिटी, वो उनको टारगेटेड सब्सिडी से उनको कॉम्पनसेट करना चाहिए। अगर तो अक्रॉस द बोर्ड सबके लिए पेट्रोल बढ़ता है तो फिर लोअर जो हमारे इनकम के तबकात हैं उनके ऊपर बर्डन बढ़ जाएगा। लेकिन अगर वो कुछ टारगेटेड सब्सिडी बना सके कॉम्पिटेंट एक्सपर्ट्स को लाके, तो मेरे हिसाब से लोगों के लिए हार्डशिप कुछ कम हो जाएगी। अच्छा हारून साहब, गुज़िश्ता हुकूमत ने जो मुआहदे किए हैं बैरूनी सरमाकारी के हवाले से, आप समझते हैं कि उन मुआहदों की पासदारी की जाएगी इस निगरान सेटअप में? जी बिल्कुल, देखिए ना, ये जो एक SIFC बनी है इसके तहत हमने गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट खास तौर पे गल्फ कोऑपरेशन कंट्रीज के साथ कुछ मुआहदे किए हैं, अंडरस्टैंडिंग्स डेवलप की हैं, कुछ सेक्टर्स को तरजीह बनाया है। तो उसके अंदर जो ट्रांजैक्शंस हैं, चाहे पोर्ट्स की हैं या एयरपोर्ट्स की हैं या ज़राई ज़मीन की हैं या मादनियात की हैं, उनसे निगरान हुकूमत से एक्सपेक्ट किया जाएगा, ये जो ममालिक एक्सपेक्ट करेंगे कि वो काम रुके ना और चलता रहे। और लेकिन उसके अंदर मैं इसलिए बार बार अर्ज कर रहा हूं कि निगरान हुकूमत के लिए एक कॉम्पिटेंट, जिस टीम को इंटरनेशनल नेगोशिएशंस आती हो, एसेट प्राइसिंग करनी आती हो, कानूनी तौर पे साउंड हो, ताकि ये जो काम आगे चल रहा है कल को आने वाली हुकूमत इसके ऊपर सवालात ना उठाए और इसको जारी रखे। उसके लिए हमने ये SIFC का एक कॉन्सेप्ट तो ले आए हैं, लेकिन ड्यू डिलिजेंस करने के जो इदारे हैं उनके अंदर इस्तात कम है, और इनको चाहिए कि कुछ प्रोफेशनल्स को लाएं ताकि हमारे माशी डील्स का कोई एतबार बढ़ सके। अभी लोग हम पे ट्रस्ट नहीं करते हैं कि हम एक अच्छी इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन करने के काबिल हैं और उसको सस्टेन करने के काबिल हैं।
ٹھیک ہے. اچھا ہارون صاحب، معاشی مشکلات سے نکلنے کے لیے اب نگراں حکومت کی جانب سے کیا حکمت عملی مرتب کی جائے گی؟ آپ اس حوالے سے کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیے، شارٹ ٹرم کے اندر تو ہمارے ملک کی معاشی مشکلات کا حل مجھے دکھائی نہیں دیتا ہے. شارٹ ٹرم سے میرا مطلب ہے 1 سے 2 سال میں تو اگر ہم معاشی طور پہ جو میکرو اکانومی جسے ہم کہتے ہیں، روپی کی قیمت جس کے اندر شامل ہے، ہمارے ریزروز کا لیول اس میں شامل ہے، جی ہمارے بجٹ کے ڈیفیسٹ شامل ہے، اگر ہم ان کو کچھ سٹیبل کر پائیں تو ایک اچھا سگنل جائے گا، لینڈنگ کے اداروں کا اعتبار بڑھے گا، انویسٹرز کا اعتبار بڑھے گا. جو آپ بات کر رہی ہیں کہ کچھ معیشت کو آگے بڑھانے کی، اس کے لیے نگران حکومت کو چاہیے کہ ایک وائٹ پیپر لکھیں جو آپشنز ہوں کہ ہم نے اب آگے اگلے 10 سال کی 5 سال کی سمت کیا لینی ہے، اور وہ ٹھیک اگلی حکومت کو پیش کریں کہ جی آپ اس کے مطابق اپنی پالیسیز کو الائن کریں. یہ ان کا کام نہیں ہے کہ لانگ ٹرم پالیسیز بنائیں. ٹھیک ٹھیک، بہت شکریہ آپ کا ہارون شریف صاحب، معاشی تجزیہ کار ہیں، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، نگراں حکومت ٹیک اوور کر چکی ہے. آئی ایم ایف نے جو ٹیکسز آلریڈی لگائے ہوئے تھے، ہو سکتا ہے وہ نگراں حکومت سے ڈو مور کا مطالبہ کرے، اور سوال یہ ہے یہاں پہ کہ کیا ملک اس وقت ٹیکسز بڑھانے کا متحمل ہو سکتا ہے یا نہیں. پروگرام میں گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ویلکم بیک ناظرین، پروگرام میں گفتگو کا سلسلہ جاری ہے اور ہمیں جوائن کر چکے ہیں اس وقت عابد سلیری صاحب، معاشی تجزیہ کار ہیں. بہت شکریہ عابد صاحب آپ کے قیمتی وقت کا. نگراں حکومت آ چکی ہے، گزشتہ حکومت کی مدت ختم ہو چکی ہے. کیا توقعات رکھنی چاہیے ہمیں اس نگراں حکومت سے؟ دیکھیے جی، اس وقت اگر آپ معیشت کے لحاظ سے بات کرتے ہیں تو ظاہر ہے کہ سب سے امپورٹنٹ چیز اس وقت آئی ایم ایف کا پروگرام جو ہے وہ آسان طریقے سے مکمل کرنا ہے، اور جو بھی کمٹمنٹس جو ہیں پی ڈی ایم گورنمنٹ نے جانے سے پہلے کی تھی اس اسٹینڈ بائی ایگریمنٹ کو، ان کو پورا کرنا ہوگا. اس میں ٹیرف کی ریویژن بھی ہے، بجلی اور گیس کی، اس میں پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی اور انٹرنیشنل مارکیٹ پرائسز کے مطابق پیٹرولیم کی قیمتیں جو ہیں ان کو ایڈجسٹ کرنا بھی ہے. اس میں روپے کی قیمت جو ہے ڈالر کے مقابلے میں اس کو بھی مارکیٹ کے مطابق ڈٹرمن کرنا ہے. اس میں جو ریونیو ہے، ٹیکس اور نان ٹیکس ریونیو، وہ بڑھانا بھی ہے. اور اس میں سوشل سیفٹی نیٹس جو ہے اسپیشلی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے جو پیمنٹس ہیں اس کا دائرہ کار بڑھانا بھی ہے. تو یہ وہ چیزیں ہوں گی جو کہ اس موجودہ حکومت کو کرنا ہوں گی، نگران حکومت کو. جو سوشل سیفٹی نیٹ کے علاوہ والی جو چیزیں ہیں، ظاہر ہے کہ اس کی وجہ سے مہنگائی ہوگی. جب مہنگائی بڑھے گی تو اسٹیٹ بینک کو اپنا انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ بڑھانا پڑے گا، اور مہنگائی سے بچانے کے لیے جو لوور اور لوور مڈل انکم ارنر ہیں وہ وہاں پہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، اس کے پروگرام کا دائرہ کار وسیع کرنا ہوگا. اس کے لیے ایلوکیشن جو ہے وہ بہتر کرنا ہوگی. اور ایک اور جو امپورٹنٹ چیلنج ہوگا وہ یہ ہے کہ ایک تو مہنگائی ہوگی جب انرجی کی قیمتیں بڑھیں گی، جی لیکن دوسری مہنگائی ہوتی ہے جو ہے ایڈمنسٹریٹو میئرز نہ ہونے سے ہوتی ہے، جن کا کہ آپ کے ڈالر ریٹ سے یا امپورٹ پرائس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے اتنا زیادہ. ٹماٹر مہنگے ہو گیا، آلو مہنگے ہو گئے، پیاز مہنگا ہو گیا، آٹا نایاب ہو گیا. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ ایڈمنسٹریٹو میئر سے کنٹرول ہوتی ہے، اور یہ صوبائی مسئلہ ہے. لیکن وفاق کو اور صوبوں کو جو نگران حکومتیں ہیں ان کو بڑے کوآرڈینیشن کے ساتھ یہ جو ایڈمنسٹریٹو میئرز ہیں یہ لینا ہوں گے کہ وہاں پہ مہنگائی جو ہے اس کو کنٹرول کیا جا سکے. اچھا عابد صاحب، نگراں حکومت کیا ریفارمز کے لیے اسٹیپس اٹھا سکتی ہے؟ کیا اس کے پاس اختیارات ہیں کہ وہ معاشی اصلاحات کر کے معیشت پہ جو کمیاں ہیں ان کو دور کر سکتی ہے؟ کیا اتنی پاور ہے نگراں حکومت کے پاس؟ دیکھیے، اگر آپ جو گزشتہ حکومت کے جو آخری دنوں کے بلز تھے ان میں دیکھیں تو ایک بل میں نگران حکومت کو امپاور کیا گیا ہے کہ ملک کو اگر اس کی معیشت کو کوئی خطرہ ہو، جیسے خدا نخواستہ ڈیفالٹ کا یا جو بین الاقوامی کمٹمنٹس کو پورا کرنا، تو وہاں پہ اس نگران حکومت کے پاس یہ مینڈیٹ موجود ہے کہ وہ اسٹینڈ بائی ایگریمنٹ مکمل کرنے کے لیے جو بھی
मौजू और मुनासिब इक़दामात है वो ले सकती है। अच्छा आबिद साहब, अगर टैक्स की चोरी के हवाले से निगरां हुकूमत कदम उठाती है, जाहिर सी बात है IMF का प्रेशर है कि आप टैक्स नेट को बढ़ाएं, तो जाहिर सी बात है कॉर्पोरेट सेक्टर में तो इतना हमने इजाफी टैक्स आयद कर दिया है, अब बचता है एग्रीकल्चर सेक्टर और फिर वो सेक्टर्स होलसेल और रिटेल जहाँ पे टैक्स चोरी होता है। तो अगर आप नहीं समझते कि निगरां हुकूमत इस हवाले से अगर स्टेप्स उठा लेती है, क्योंकि अब तो गुज़िश्ता हुकूमत चली गई क्योंकि इलेक्शन ईयर था, तो अब निगरां हुकूमत तो ऐसे स्टेप्स उठा सकती है, तो आप क्या समझते हैं अगर ये स्टेप्स उठा लें तो इससे हमारा टैक्स नेट बढ़ सकता है, बेहतर हो सकता है? देखिए उसमें यही देखना होगा कि पहले तो ये देखना होगा कि आपका रेवेन्यू का और टारगेट का शॉर्टफॉल जो है वो है कितना, और वो जो शॉर्टफॉल है वो कहाँ से पूरा होगा, क्या वो टैक्स रेवेन्यू से पूरा होगा, वो नॉन टैक्स रेवेन्यू से पूरा होगा, वो पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी से पूरा होगा, वो अखराजात कम करके पूरा होगा। और जाहिर है कि अगर टारगेट पूरा करना है और उसको लिए जो आपके सेक्टर्स जिनको टैक्स नेट में होना चाहिए और वो टैक्स नेट में नहीं है, अगर उनको टैक्स नेट में लाना है तो निगरान हुकूमत के लिए तो ये करना ज़्यादा आसान हो जाता है, क्योंकि निगरान हुकूमत में जो कोशिश की जा रही है अभी तक या जो सुनने में आ रहा है वो यही है कि वो अफराद होंगे जिनकी कोई सियासी वाबस्तगियाँ ना हो, जी और जिनको के जाहिर है कि इस चीज़ का कोई ख़तरा नहीं होगा कि उनके लिए हुए जो स्टेप्स हैं वो उनकी सियासी जमात के लिए बाद में इलेक्शन लड़ना मुश्किल हो जाएगा। तो अगर वो मेरिट पे फैसले कर रहे होते हैं तो जाहिर है कि मेरिट पे यही इसी तरह के फैसले करने बनते हैं, और निगरान हुकूमत इस तरह के स्टेप्स जो है वो बल्कि ज़्यादा बेहतर तरीके से ले सकती है जो मुश्किल फैसले। अच्छा आबिद साहब, लिक्विडिटी क्रंच तो है, आज भी हमने देखा करेंसी मार्केट में डॉलर महंगा हुआ है, 4 रुपये ओपे मार्केट में डॉलर तकरीबन 6 रुपये महंगा हुआ है, तो आप समझते हैं कि आइंदा आने वाले दिनों में रुपी डेप्रिशिएट होगा एज़ कम्पेयर टू डॉलर, जिसकी बुनियादी वजह इंपोर्ट बिल की अदायगियाँ हैं और बैरूनी अदायगियाँ हैं, तो इसको बेहतर करने के लिए हमें क्या फौरी तौर पर इकदाम उठाने चाहिए? देखिए ये तो मार्केट में जो उतार चढ़ाव है वो चल रहा है, और होपफुली अगर इलेक्शन कमीशन जो है जब वो अपनी इलेक्शन की कोई डेट या कोई वो एक मुद्दत बता देते हैं कि कब तक वो तैयार होंगे। आज सुप्रीम कोर्ट में जब सवाल किया गया इलेक्शन कमीशन के जो वकील थे, तो उन्होंने अटारनी ने इलेक्शन कमीशन ने उन्होंने कोई सॉलिड जो है वो जवाब नहीं दिया कि कब तक हो जाएगा, लेकिन ये अनसर्टेनिटी जो है वो जो ही इलेक्शन कमीशन बताता है कि वो डिलिमिटेशन में जा रहा है या उसके पास अभी तक मरदमशुमारी के नताज नहीं पहुँचे, अगर फार्मर पहुँच जाते हैं और वो एक मुद्दत का तयन कर देता है तो काफ़ी हद तक ये जो गैर यकीनी सूरत हाल है ये छटनी शुरू हो जाएगी। तो अभी जो उतार चढ़ाव है रुपए की कदर में वो शायद इसी गैर यकीनी सूरत हाल के बायस है, और उसी वजह से शायद अभी एक्सपोर्टर्स जो हैं वो अपना उस तरीके से एक्सपोर्ट प्रोसीड पाकिस्तान में नहीं ला रहे। आबिद साहब एलसीज खुल नहीं रही, एलसीज बंद हैं, पाकिस्तान के एक्सपोर्ट रुक चुकी है, दिन ब दिन पाकिस्तान के माशी चैलेंजेस मज़ीद बढ़ते चले जा रहे हैं। ऐसे में निगरां हुकूमत का आना, आवाम की ज़िंदगी बहुत ज़्यादा अजीरन हो चुकी है महंगाई की वजह से। आप आगे मुल्क का फ्यूचर क्या देख रहे हैं महंगाई को लेके? देखिए महंगाई तो इस वक्त पूरी दुनिया में है, और महंगाई के साथ साथ ग्रोथ जो है उसमें नुमाया कमी आ रही, बल्कि सबसे ज़्यादा जो हैरान कुन इस वक्त बात है वो हमारे जो नेक्स्ट डोर चाइना, जिसको कि इकॉनमी उसकी कोविड में भी सर्वाइव कर रही थी, वहाँ पे भी डाउनफॉल आना शुरू हो गया। तो जाहिर है ये एक फैक्टर जो है ये तो हॉन्ट करेगा जब आपके वो तमाम दोस्त ममालिक भी अपनी अपनी मुआशी मुश्किलात का शिकार हो जाएंगे, जहाँ के आपकी इम्पोर्ट होती है यहाँ से, या जहाँ से हमारे ट्रेड जो रिलेशंस हैं या जहाँ से सर्विसेज जो है वो ली जाती हैं या देते हैं, तो वो इफेक्ट तो होगा। लेकिन जाहिर है कि निगरान हुकूमत की एक जो आइनी जिम्मेदारी है वो यही है कि साफ शफाफ इलेक्शन जो है, जब भी इलेक्शन कमीशन तैयार हो तो वो उस इलेक्शन को होल्ड करे, और वो जो इस वक्त इसके साथ इजाफी जिम्मेदारी है वो IMF के प्रोग्राम को जो है वो चलाना है। और ये भी हो सकता है कि अगर इलेक्शन फरवरी मार्च तक जाते हैं तो अगला जो IMF का प्रोग्राम है उसके खदोखाल भी इसी निगरान हुकूमत को करना पड़े, क्योंकि मार्च के बाद बहरहाल हमें मज़ीद प्रोग्राम को 2 से 3 साल का IMF का चाहिए होगा।
ٹھیک عابد صاحب، اگر دوبارہ ایک بار پھر سے نگراں حکومت سے IMF ٹیکسز میں ڈو مور کا مطالبہ کرتا ہے تو ملک کے جو معاشی حالات ہیں اس میں کیا ملک میں دوبارہ ٹیکسز اگر لگ جاتے ہیں، بڑھ جاتے ہیں، کیا متحمل ہو سکتا ہے ملک ٹیکسز کا؟ دیکھیے یہ گراؤنڈ ریالٹیز جو ہے وہ تو ہر حکومت کو پتہ ہے، تو اس میں میں نہیں سمجھتا کہ جو ایگزسٹنگ ٹیکس پیئر یا جو جن افراد کو ٹیکس نہیں دینا چاہیے اس پہ بہت زیادہ اس کا بوجھ آ رہا ہوگا۔ ظاہر ہے کہ جو ریٹیل سیکٹر ہے، جو ہمارا سروسز سیکٹر ہے، جو ریئل اسٹیٹ سیکٹر ہے، بلڈرز ہیں، اور زرعی ٹیکس میں بھی جو بڑے لینڈ ہولڈر ہیں جن کی آمدنی ایک خاص حد سے زیادہ ہے، ان کو اس ٹیکس نیٹ میں آنا چاہیے، اور نگران حکومت کی پہلی پرائرٹی یہی ہونا چاہیے کہ اگر اس سے ریونیو بڑھانے کا مطالبہ کیا جائے تو وہ وہاں پہ ٹیکسز جو ہے وہ لگائے۔ دوسرا جو اس کی پرائرٹی ہوگی وہ اکانومی کے بلیک ہولز کو فل کرنا ہے، خواہ وہ انرجی کے لاسز ہیں، گیس کے، بجلی کے، جو اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کے، حکومت کے اپنے اخراجات، تو وہاں پہ اخراجات میں کمی لانا تاکہ یہ جو گیپ ہے اس کو کم کیا جا سکے۔ مگر عابد صاحب، اسمگلنگ کلچر بھی ہماری معیشت کو دیمک کی طرح چاٹ رہا ہے، یہ اسمگلنگ کلچر کو کس طریقے سے کنٹرول کیا جائے، یہ ایک بہت بڑا چیلنج نہیں ہوگا نگراں سیٹ اپ کے لیے؟ دیکھیے ظاہر ہے ایڈمنسٹریٹو میئر جو ہیں انہی کی طرف میں اشارہ کر رہا تھا۔ ہولڈنگ اور اسمگلنگ یہ دو چیزیں ہیں جو کہ ہر حکومت کے لیے ایک چیلنج رہی ہیں، ذخیرہ اندوزی اور ڈیوٹی کے بغیر چیزوں کا پاکستان آنا یا پاکستان سے افغانستان کی طرف اسمگل ہونا، اور اس کے لیے اسٹرانگ ایڈمنسٹریٹو میجرز چاہیے، اس کے لیے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا ایک اچھا کوآرڈینیشن اور کوآپریشن چاہیے، اسپیشلی پاکستان سے غذائی اجناس کا باہر جانا غیر قانونی طریقے سے، گندم کا، چینی کا افغانستان کی طرف جانا، کھاد کا افغانستان کی طرف جانا، اس کو روکنا ہوگا۔ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے مد میں جو چیزیں اگر پاکستان آ کے وہ استعمال ہوتی ہیں، ٹیکس اس پہ پے نہیں ہوتا، تو اس کو درست کرنا۔ تو یہ تو انتظامی معاملات ہیں جو کہ وفاقی حکومت، صوبائی حکومت اور جو متعلقہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کو مل کر کرنا ہوگا۔ ٹھیک، بہت شکریہ آپ کا عابد سلیری صاحب، معاشی تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ناظرین، ہمیں اس وقت جوائن کر چکے ہیں کامرس رپورٹر نیوز 1 راحیل حسن، ان سے تفصیلات جانیں گے۔ راحیل، آج ڈالر کی قدر میں ایک بڑا اضافہ دیکھنے میں آیا ہے، مہنگائی کی شرح بلند ترین سطح پہ ہے۔ ڈالر کے حوالے سے آپ سے جاننا چاہوں گی کہ ڈالر کی قدر میں آج کتنا اضافہ دیکھنے میں آیا؟ جی دیکھیے، یہ ڈالر کی قدر میں اضافہ جو ہے یہ کوئی انہونی بات نہیں ہے۔ گزشتہ کافی عرصے سے ڈالر کی قدر میں مسلسل اضافہ جاری ہے، فلکچویشن ہے، اور نگران سیٹ اپ کے لیے جو ایک بڑا چیلنج ہے وہ یہ بھی ہے کہ ڈالر کی قدر کو روکنا، اور اس کے ساتھ ساتھ انفلیشن ایک بہت بڑا فیکٹر ہے جس کو روکنا بہت ضروری ہے نگران حکومت کے لیے۔ ایک بہت بڑا جو فگر ہے انفلیشن کا وہ چھوڑ کر گئی ہے گزشتہ حکومت، جس کو کنڈون کرنا ہے۔ 30% پر اس وقت مہنگائی ہے۔ ساتھ ساتھ ڈالر کی قدر میں جب اضافہ ہوتا ہے تو اس کا ٹرکل ڈاؤن افیکٹ جو ہے وہ مہنگائی کے اوپر پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی دیگر کئی چیلنجز ہیں جو کہ نگران حکومت کو کرنے ہیں۔ ابھی عابد سلیری صاحب جب بات کر رہے تھے کہ نئے ٹیکسز عائد کرنا اس حکومت کے مینڈیٹ کے اندر ہے ہی نہیں، کیونکہ جب حکومت کوئی بھی نیا ٹیکس عائد کرتی ہے تو اس کی جو منظوری ہے وہ پارلیمان سے لی جاتی ہے، اور پارلیمان اس وقت ہے ہی نہیں، تو منظوری کے بغیر جو ہے وفاقی حکومت کوئی نیا ٹیکس عائد نہیں کر سکتی۔ جس کی قانون کے اندر جو لمیٹیشن ہے اس کی کابینہ جو ہے وہ منظوری دے سکتی ہے، لیکن پارلیمنٹ سے منظور کیے بغیر کوئی بھی نیا ٹیکس عائد نہیں کیا جا سکتا۔ تو یہ بھی ایک بڑا چیلنج ہے، اور ساتھ ساتھ نومبر کے اندر سیکنڈ ریویو ہونا ہے IMF کا تاکہ اگلی قسط مل سکے، تو IMF کے ساتھ بھی ڈیل کرنا ہے، اور ان کی تمام تر شرائط جب تک پوری نہیں ہوں گی، جس کے اندر بجلی گیسز کے ریٹ بڑھانے ہیں، وہ بھی تھوڑے سے بڑھے تھے تھوڑے سے رہتے ہیں، وہ جو ہے وہ بڑھایا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کرنا ہے، اور 60 روپے تک لیوی جو ہے وہ اس کو بڑھانا ہے فی لیٹر۔ تو ان ساری چیزوں کو جب تک نہیں بڑھایا جائے گا، نہیں پورا کیا جائے گا، تو IMF کے ساتھ بھی ڈیل جو ہے وہ ممکن نہیں ہوگی۔
تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ چیلنج کے طور پر سامنے آئی ہیں نگران حکومت کے لیے. اور آج ہی ایک بڑا فیصلہ کرنا ہے. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں عالمی سطح پر بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے, تو اس کا تقریباً 15 سے 20 روپے کا افیکٹ جو ہے وہ لوکل مارکیٹ میں دیکھنے میں آئے گا. تو آج ہی 15 تاریخ کو یہ فیصلہ اگلے 15 روز کے لیے کرنا ہے. نگراں حکومت کو یقیناً بہت زیادہ اس وقت چیلنجز کا سامنا ہے, مہنگائی بلند ترین سطح پر ملی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں معاشی مشکلات کے حل کے لیے نگراں حکومت کیا حکمت عملی مرتب کرنے والی ہے؟ دیکھیں, حکمت عملی تو ابھی فی الحال قبل از وقت ہے, کیونکہ ابھی تک کابینہ جو ہے وہ سیٹ اپ نہیں ہوئی ہے. کابینہ میں دیکھنے میں آئے گا کہ کون سا وزیر خزانہ لگایا جاتا ہے, کیا اسحاق کو یہ چارج دیا جاتا ہے, کیونکہ انہوں نے بہت ایفرٹ کی ہے اس اکنامک ریوائول کے اندر, کیونکہ جو آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل تھی اس کے اندر کافی مشکلات کا سامنا رہا. اس کے بعد سیکنڈ نام ہے وہ جو ہے وہ شوکت ترین کا, اور دیگر لوگوں کے بھی سامنے آ رہے ہیں. تو وہ اگر یہ سب سے پہلے یہ فائنل ہوگا کہ کون وزیر خزانہ آتا ہے, تو اس کے بعد ہی یہ سامنے چیزیں آئیں گی کہ کیا حکمت عملی بنتی ہے, کس طریقے سے یہ ان تمام چیلنجز کو نمٹنے کے اندر کارگر ثابت ہو سکتی ہے. آج بھی بریفنگ دی گئی ہے معیشت کے اوپر وزیر اعظم کو, تو ان کو یہ ساری چیزیں بتائی گئی ہیں کہ یہ سارے چیلنجز ہیں, اور جو سب سے بڑا آج کی ڈیٹ کے اندر جو چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ پہلے ہی آتے ہی جو وزیر اعظم نے فیصلہ کرنا ہے وہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا ہے. آئندہ 15 روز کے لیے تقریباً 15 سے 20 روپے کا اضافہ ہے جو ورکنگ کی گئی ہے اوگرا کی جانب سے اور پیٹرولیم ڈویژن کی جانب سے. وہ اس میں تقریباً ڈالر کی قیمت میں اضافے کے بعد جو ہے وہ 15 سے 20 روپے کا اضافہ ہے. ایک دم سے اگر نگران وزیر اعظم اس چیز کا فیصلہ کرتے ہیں کہ 15 سے 20 روپے کا اضافہ کیا جائے, تو یہ بھی ان کے لیے ایک بڑا چیلنج ہوگا. دیکھنے میں دیکھنا یہ ہے کہ اب وہ اس چیلنج کو کس طریقے سے لیتے ہیں, اور جب آج اگر انہوں نے یہ کڑا فیصلہ کر لیا تو یہ اس چیز کی نوید سنائے گا کہ آئندہ بھی منوان جیسے بھی فیصلے ہوں گے وہ ان کو عمل درآمد کیا جائے گا, اور آئی ایم ایف کی شرائط کو بھی منوان تسلیم کیا جائے گا, اور عوام کو کوئی ریلیف جو ہے وہ نہیں دیا جائے گا, کیونکہ یہ حکومت جو ہے وہ صرف سسٹم کو چلانے کے لیے آئی ہے, نہ کہ عوام کو ریلیف دینے کے لیے. بہت شکریہ آپ کا راحیل حسن, کامرس رپورٹر, ہمیں اس وقت آگاہ کر رہے تھے مہنگائی کی صورتحال کے حوالے سے. ناظرین, بالکل نگراں حکومت ٹیک اوور کر چکی ہے ملک پہ, اور نگراں حکومت کو اس وقت بہت سارے چیلنجز درپیش ہیں. گزشتہ حکومت ترسیلات زر, برآمدات, بیرونی سرمایہ کاری میں ریکارڈ کمی چھوڑ کر گئی. اس کے علاوہ مہنگائی تاریخ کے بلند ترین سطح پر ہے, اور آئی ایم ایف معاہدہ بھی جو ہے وہ نگراں حکومت کو اس کو بھی دیکھنا ہے. بہت سارے چیلنجز ہیں. بہرحال نگراں حکومت کیا حکمت عملی مرتب کرتی ہے, کون سے اقدامات لیتی ہے پاکستان کے معیشت کو بہتر کرنے میں یا پھر مہنگائی کو کنٹرول کرنے میں, یہ آنے والے وقتوں میں ہی پتہ چلے گا. اسی کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوا. مجھے اور حمزہ گیلانی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.